सिलसिला चल ही रहा है, हुजूर के घराने की सखावतें, हुजूर के घराने की मोहब्बतें, मेरे आका के घराने की अताएं, शफ़क़तें। छोटे छोटे वाक़यात मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। छोटा सा वाक़या मैं आपकी नज़र करता हूँ। अहलुल बैत की एक बहुत बड़ी हस्ती हैं इमाम मोहम्मद बाक़िर सलामुल्लाह रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन। आप एक दफ़ा सफ़र में तशरीफ़ ले जा रहे, एक गैर मुस्लिम भी आपका हम सफ़र हो गया। चलते चलते उन्होंने इमाम की अखलाक, इमाम की मोहब्बत, आले रसूल की तवज्जो, उनकी इबादत, उनकी तस्बीह, उनकी क़नाअत, ये सारी सिफ़ात पे उसकी नज़र थी। वो देखता रहा, एक एक ज़ाविये को, एक एक लम्हे को, एक एक लफ्ज़ को वो देखता रहा। देखते देखते बड़ा मुतासिर हुआ। रास्ते में वक्त आया खाने का, तो उसने अपना तोशादान निकाला खाने के लिए। तो हजरत से अर्ज किया, हजरत इमाम मोहम्मद बाक़िर से, आप मेरे साथ आप खाना तनावल फरमाएं। और मैं नहीं, तुम मेरे मेहमान हो, अपना तोशादान रखो, तुम्हें सफर में काम आएगा। और तुम्हारा सफर लंबा है। वो मिस्र की तरफ जा रहा था। उसने रख दिया, आपने अपना तोशादान खोला तो उसमें कुछ भी नहीं था। उठे, वुज़ू किया, नफिल पढ़ के और अपना दामन ऐसे फैलाकर दुआ करनी शुरू की। और दुआ में एक आयत को मुसलसल पढ़ रहे थे, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, ऐसे पढ़ रहे थे। क्या कुरान, और फिर कुरान के पढ़ने वाले कौन है? ये हस्तियां, और इनके साथ अल्लाह का ताल्लुक क्या है, अल्लाह की मोहब्बत क्या है। और इन्होंने अल्लाह को पाने के लिए कायनात को छोड़ दिया, दुनिया को छोड़ दिया। अब ये कैफियतों के साथ, लिजाहे कल्बी के साथ, दर्द की गहराइयों के साथ, अंदर की विजदान के साथ बैठे पढ़ रहे हैं, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। ये पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं। थोड़ी ही देर गुजरी, आपने दुआ के बाद अपने मुंह पे हाथ फेरा और एक चादर बिछा दी। अब ये गैर मुस्लिम कहने लगा, ये आपने चादर किस लिए बिछाई? फरमाया खाना। फरमाया खाना तो है ही नहीं, फरमाया भी दस्तरखान लगेगा। अब वो हैरान कि हजरत के पास खाने को कुछ नहीं है, तवक्कुल के साथ चल रहे हैं, भरोसे के ऊपर चल रहे हैं, और दस्तरखान इस एतमाद से लगा रहे हैं कि अभी खाना आएगा। थोड़ी देर हुई, एक तरफ से धूल उड़ी, उसकी तवज्जो उधर हुई। आप सर झुकाए, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे। आप सर झुकाए, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे। कुछ घुड़सवार थे, बहुत तेजी से आ रहे थे, और वो रुके, दूर ही रुके ताकि धूल इनकी तरफ ना आए। दूर से रुके, घोड़ों को अपने हाथ में लिया और चलते हुए जनाब की खिदमत में सलाम पेश किया, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। और सलाम पेश करने के बाद अर्ज किया कि हुजूर, हम दूर, हमारा काफिला है, हम काफिले में से आए हैं, हमें गैब से एक आवाज आई है कि फलां जगह जाओ, फलां वीराने में, फलां जंगल में हमारा एक दोस्त है, और उसने हमें एक ऐसे नाम से याद किया है जिस नाम से हमें मूसा ने याद किया। हमने मूसा अलैहिस्सलाम को 40 साल और उसकी कौम को बिठा के खिलाया। उनके बदन पे कपड़ा होता था मूसा अलैहिस्सलाम के, बच्चा बड़ा होता था, कपड़ा बड़ा हो जाता था और मैला नहीं होता था, और उनको मन और सलवा मिलता था, और एक मीठा भी होता था, नमकीन भी होता था। बादल साया करते थे। 40 साल मुसलसल इस आयत की बरकत से हमने मूसा को अता किया। हमारे एक बंदे ने इस आयत की बरकत से हमसे रिस्क मांगा है, खाना मांगा है, जाओ। कहा कि भुनी हुई चीजें थी, मीठा था, नमकीन था, शाही खाने थे। अब ये शख्स बैठा गौर से देख रहा कि ये क्या है। वो बैठे, उन्होंने मोहब्बत से आपको खिलाया, उनके साथ मशरूब थे, उनके साथ बर्तन थे, उन्होंने बेहतरीन खाने खिलाए।
اور بہترین کھانا کھلا کے انہوں نے اجازت چاہی تو حضرت نے فرمایا یہ سب کو ساتھ لے جاؤ، جس رب نے ابھی کھلایا ہے وہ بعد میں بھی کھلائے گا۔ اب یہ متوکلانہ زندگی اور اللہ کے ساتھ تعلق اور اس آیت کی تاثیر، یہ تین چیزیں، اللہ کے ساتھ تعلق بھی ہے، توکل بھی ہے، اس آیت کی تاثیر بھی یہ دیکھ رہا ہے۔ اب سفر چلتے چلتے جب کوفہ قریب آیا تو ایک راستہ جاتا تھا مصر کی طرف۔ آپ نے اس سے مصافحہ کرنا چاہا کہ ٹھیک ہے آپ میری ہم سفر رہے، اپنے سفر میں جائیں۔ کہنے لگا نہیں، مجھے اپنے ساتھ لے چلیں۔ ٹھیک ہے، اپنے ساتھ لے گئے اور اس کی مہمان نوازی ہوتی رہی، مہینوں رہا، اسلام نہیں لایا۔ آپ نے اسے اسلام لانے کا مجبور نہیں کیا۔ ایک دفعہ کہنے لگا وہ جو آپ نے لفظ پڑھے تھے وہاں اور جس کی وجہ سے کھانا آیا تھا وہ آپ مجھے سکھا سکتے ہیں؟ فرمایا سکھا سکتا ہوں۔ آپ نے اس کے سامنے پڑھے، اس نے یاد کر لیے۔ اب اس نے کچھ دنوں کے بعد کھانا کھانا چھوڑ دیا۔ خادم نے بتایا کہ حضرت وہ جو مہمان تھا غیر مسلم تھا، آگ کی پوجا کرنے والا تھا، آتش پرست تھا، اس نے کھانا کھانا چھوڑ دیا۔ مہمان نوازی کا اہتمام تھا، تمنگری سخاوت کا اہتمام تھا۔ تو آپ نے ان کی خدمت میں حاضر ہوئے، پوچھا کھانا کیوں چھوڑ دیا؟ آپ نے فرمایا جس آیت کی وجہ سے آپ کو ملا تھا مجھے بھی ملنا شروع ہو گیا ہے، اور وہ لذیذ کھانے جو وہیں ملے تھے میں پڑھتا ہوں اور پڑھنے کے بعد کپڑا بچھا دیتا ہوں آپ کی طرح، اور پھر پڑھنے ایسے سر جھکا کے بیٹھ جاتا ہوں، دیکھتا ہوں کھانے لگے ہوتے ہیں، کھاتا ہوں، اور ان کے بعد کپڑے کو ایسے سمیٹتا ہوں، کھانے چلے جاتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیں یہ کھانے کون دیتا ہے؟ کہا میرا اللہ دیتا ہے۔ کہا وہ کہاں ہوتا ہے؟ کہا وہ عرشوں پہ ہوتا ہے۔ کہا وہ کتنے ہیں؟ ایک رب ہے، ہم تو آگ کی پوجا کرتے رہے، ہم سمجھتے ہیں سب کچھ آگ ہے، کیا مجھے آپ اس اللہ سے نہیں ملا دیں گے؟ اور حضرت سے لپٹ گیا اور سینے کے ساتھ لپٹے لپٹے اس نے پڑھا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اور کلمہ پڑھا اور ایمان لے آیا۔ ایک عمل کی وجہ سے اس کی آخرت بچ گئی، اور ایک عمل کی وجہ سے امت کو خیر مل گئی، ایک عمل کی وجہ سے لوگوں کو رزق کی چابی ملی۔ کون سی چابی؟ رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے سخی آقا، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، میں فقیر ہوں، نازل فرما کھانے، نعمتیں، رزق، عطائیں، مشروب، اپنی شفقت، اپنی رحمت، اپنی حلیمی، بس ہو گیا۔ اور ایسا ہوا کہ قیامت سے لے کر قیامت تک اور صبح سے لے کر شام تک اور پہلے دن سے لے کر آخر دن تک ہمیں اس آیت کی برکتیں ملتی رہیں گی، یقین کے ساتھ پڑھنے والے کو، درد کے ساتھ بولنے والے کو ملتی رہیں گی۔ اور پھر وہ نہیں گیا، حتیٰ کہ روایات میں یہاں تک آتا ہے کہ اس کی قبر بھی کوفہ میں بن گئی، وہ کہیں نہیں گیا۔ میں نے کہا بس سب کچھ یہی ہے، میرا تن بھی یہی، میرا من بھی یہی، میرے جذبے بھی یہی، میری سوچیں بھی یہی۔ اللہ کی ذات سے ان ہستیوں نے لو لگوائی ہے، تعلق بنوایا ہے، ان ہستیوں نے اللہ کی ذات سے لینا سکھایا ہے، ان ہستیوں نے اللہ کی ذات سے منگنا سکھایا ہے اور منگتا بنایا ہے۔ در در کا بھکاری نہیں بنایا، در در کا منگتا نہیں بنایا، در در کا سوالی نہیں بنایا، در در کا محتاج نہیں بنایا، اللہ کی ذات کا منگتا بنایا، اللہ کی ذات کا بھکاری بنایا۔ میں تو سالہ سال سے اس آیت کو لوگوں کو بتا رہا ہوں، اور لوگوں کو فیض اور فائدہ مل رہا ہے، اور لوگوں کو حیرت انگیز نعمتیں اور پتہ نہیں کیا انعامات اور عطائیں مل رہی ہیں اس عمل کی وجہ سے، اس وظیفے کی وجہ سے، اس تسبیح کی وجہ سے، اس لفظ کی وجہ سے عنایات، عطائیں، خیریں اور برکتیں مل رہی۔ ہم بھی ان عنایات اور عطاؤں کو لینے والے بن جائیں۔ سلام ان ہستیوں کو جنہوں نے ہمیں رب سے ملایا، سلام ان ہستیوں کو جنہوں نے اہل البیت کا لقب اور خطاب پایا، سلام ان ہستیوں کو جنہوں نے ہمیں موتی عطا کیے، اور سلام ان ہستیوں کو
جنہوں نے ہماری دنیا بھی سوچی اور ہماری آخرت بھی سوچی.